الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، إنهن خلقن من ضلع، فإن أعوج شيء في الضلع أعياه، إن ذهبت تحرمها كسرتها، وإن استمتعت بها استمتعت بها فيها عوج، كما قال عليه الصلاة والسلام. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بیویوں کے تعلق سے، عورتوں کے تعلق سے نصیحت فرمائی ہے، اپنی امت کو تاکید فرمائی ہے. وصیت کا لفظ ہے، وصیت کہتے ہیں تاکید کرنے کو، یعنی میری یہ بات کی راہ میں باندھ لینا. مرنے والا جو بات کہتا ہے، جو نصیحت کرتا ہے، اس کو بھی وصیت کہتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں، عورتوں کے تعلق سے میری بات یاد رکھو کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا، خیر کا معاملہ کرنا، کیونکہ عورتیں وہ پسلی سے پیدا کی گئی ہیں، اور پسلی میں سب سے زیادہ ٹیڑھا پن اوپر والے حصے میں ہوتا ہے، مطلب وہ بالکل ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی گئی ہیں. تو اگر تم اس کو بالکل سیدھا کرنا چاہو گے تو توڑ دو گے، اور توڑنا کیا ہے؟ طلاق ہو جانا. اور اگر تم اس سے فائدہ حاصل کرنا چاہو گے تو وہ ٹیڑھے پن کے ساتھ ہی فائدہ حاصل کر سکتے ہو. حقیقت پر مبنی بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے، اور جہاں اس میں عورتوں پر رحم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہاں مردوں پر بھی رحم و کرم اور شفقت ہے. عورتوں پر تو یہ رحم ہے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، مردوں پر رحم یہ ہے کہ اگر تم زیادہ سختی برتو گے چلی جائے گی ہاتھ سے عورت، پسلی ٹوٹ جائے گی، وہ سیدھی ہو ہی نہیں سکتی. تو فائدہ اٹھاتے رہو اسی کجی کے ساتھ، اسی ٹیڑھے پن کے ساتھ فائدہ اٹھاتے رہو، تمہارا ہی فائدہ ہوگا اس میں، نہیں تو تمہاری ہی چیز وہ ہاتھ سے جائے گی. ٹیڑھی پسلی سے پیدا کیے جانے کا مطلب علماء نے دو بتایا ہے. ایک تو یہی کہ واقعی حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی پسلی سے حضرت حوا کو جنم دیا گیا ہے، اور دوسری بات یہ بتائی ہے کہ بس یہ تشبیہ ہے، اس کے اندر کچھ ٹیڑھا مزاج ہونے کی تعبیر ہے، ایک کہاوت ہے. جیسے انسان کے بارے میں قرآن ہے، قرآن جلدی سے پیدا کیا گیا، جلدی کی صفت سے پیدا کیا گیا، مطلب اس کے مزاج میں یہ چیز ہوتی ہے. تو مزاج میں ٹیڑھے پن اور کجروی کی تشبیہ ہے یہ، اور ایک الفاظ ہے یہ بات علماء کرام نے دوسری اس کا مطلب بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمائی. بہرحال قرآن شریف میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کے تعلق سے یہ بات ارشاد فرمائی کہ وعاشروہن بالمعروف، کہ عورتوں کے ساتھ تم اچھا سلوک کرو. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وعاشروہن بالمعروف فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ، آگے اور حکمت کی بات بتائیے، اگر تمہیں اپنی عورتیں ناپسندیدہ ہیں
تب بھی حسن سلوک کرتے رہو. قرآن شریف باقاعدہ انسانی نفسیات کے ساتھ کہہ رہا ہے، یعنی انسان کو کبھی کبھی کیا ہو جاتا ہے، اس سے بیر ہو جاتا ہے، اس سے ایک نفرت اور کراہیت ہو جاتی ہے. تو قرآن شریف اس کے بعد بھی کہہ رہا ہے اگر تمہیں ان سے کراہیت ہے اور نفرت بھی ہے تو تم زیادہ پریشان نہ ہو، نبھاتے رہو، فعسا ان تک رہو. آگے قرآن نے باقاعدہ کہا ہے ایسی امید ہے، کوئی بعید بات نہیں ہے یہ کہ عسا ان تک رہو شیئا، کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو. ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا، اور اللہ اسی میں تمہارے لیے بہت بڑی خیر عطا فرما دے. قرآن مجید میں باقاعدہ عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ یہ آیت ہے اسی میں، یعنی کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ جس عورت سے آدمی نفرت کرتا ہے وہی بڑی خیر کا سبب ہو جائے. قرآن مجید کا نص بیان کر رہا ہے، تو انسان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے اپنی بیوی کے تعلق سے بھی. تو اسلام نے طلاق تو بالکل آخری آپشن دیا ہے، طلاق تو بالکل آخری آپشن دیا ہے، جہاں تک ہو سکے اسلام نے نبھانے کی بات کہی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو یوں انداز سے بیان فرمایا لا يفرق مؤمن مؤمنة ان کرہ منها خلقا رضی منها آخر، کہ کوئی مومن کسی مومنہ سے نفرت نہ کرے، اگر ایک عادت اس کی ناگوار ہے تو دوسری عادت اچھی بھی اس کو مل جائے گی، پسندیدہ بھی عادت مل جائے گی. مطلب اگر آپ کے دل میں اس کی نفرت آ رہی نا، اس جذبے کو دباؤ، حضور نے یہ فرمایا ہے، اور موقع دو اور دوسری خوبیاں بھی تلاش کر لو، کیونکہ کسی آدمی میں برائیاں ہی برائیاں نہیں ہوتی ہیں، خوبیاں بھی ہوتی ہیں، کمیوں کے ساتھ اچھائیاں بھی ہوتی ہیں. تو ایک عادت تمہیں ناپسندیدہ ہے کہ یہ زبان زیادہ جلاتی ہے، تو امید ہے کہ کئی عادتیں اس کی اچھی ہوں، ہو سکتا ہے وفادار ہو، آپ کے لیے خدمت گزار بن جائے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی نفسیات کے تعلق سے یہ بات فرمائی کہ اچھی عادتیں بھی اس کے اندر تلاش کرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے تو بہت ہی اعلیٰ کردار پیش کیا ہے عورتوں کے تعلق سے، اور آپ نے فرمایا کہ خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی، تم میں سب سے بہتر وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہوں، اور میں تم میں اپنی بیویوں کے لیے سب سے بہتر ہوں. کوئی اتنا اچھا سلوک نہیں کر سکتا اپنی بیوی کے ساتھ جتنا میں اپنی بیوی کے ساتھ کرتا ہوں. ما ضرب خادما ولا امراۃ قط، حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے کبھی کسی خادم کے نہیں مارا، کسی بیوی کو نہیں مارا، ہاتھ نہیں اٹھایا پوری زندگی بھر. ما ضرب خادما ولا امراۃ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تلخ باتیں بھی گوارا کر لیتے تھے. ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی بات کہی تو ان کی بیوی نے جواب دے دیا، ان سے جواب دے دی، تو کہنے لگے ارے تو مجھے جواب دیتی ہے، شرم نہیں آتی تجھے؟ تو کہا اچھا، تھوڑی سی بات کرنے سے اتنے خفا ہو گئے، اپنی بیٹی کو دیکھو وہ تو خوب جواب دیتی ہے حضور کو. ان کی بیٹی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے نکاح میں تھی، تو ماں تو زیادہ جانتی اپنی بیٹی کے بارے میں، تو کہا اپنی بیٹی کو تو دیکھو وہ تو حضور کے ساتھ بہت بحث کر لیتی. حضرت عمر کا دماغ گھوم گیا، کہنے لگے اچھا گئی کام سے وہ، پھر تو پھر تحقیق کی تو کہاں ہاں وہ تو بحث کرتی ہیں، اور باقاعدہ اس وقت وہ چل رہا تھا مسئلہ حضور کے ایلا کا کہ عورتوں نے نان نفقے کا زیادتی کا مطالبہ کر لیا تھا، آپ خفا ہو گئے تھے کہ دنیا تو میرے پاس ہے نہیں، میں آپ نے ایک مہینے کے لیے بیویوں سے جدائی بھی اختیار کر لی تھی، یہ تاریخ کی سیرت کی کتابوں میں تھا وہ مسئلہ چل رہا تھا. تو مطلب یہ ہے کہ آپ ان کی ناگوار باتوں کو بھی
آپ برداشت کرتے تھے. یہ مطلب نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں کچھ کہتی ہی نہیں تھیں. سب باتیں جو ہوتے ہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک انسان بنایا اور آپ کی بیویاں بھی انسان ہی تھیں. آپ تو نبی تھے لیکن آپ کی بیویاں تو نبی نہیں تھیں. صحابہ تو سب سے اعلیٰ ہوتے ہیں اور آپ جیسی بیویاں دنیا میں ہو نہیں سکتی, کسی کی بیوی نہیں ہو سکتی, یہ تو اپنی جگہ پر ہے, لیکن بہرحال انسان تھی وہ. تو وہ کئی مسائل پیش آئے. ایک مرتبہ دیکھیے کیسے مسائل حل کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ آپ حضرت عائشہ کے یہاں تھے, باری آپ نے لگا رکھی تھی, آپ کے 9 بیویاں تھیں بیک وقت, ویسے تو 11 رہی ہیں لیکن ایک وقت میں 9. تو آپ عدل و انصاف بھی کرتے تھے اور آپ نے فرمایا ہے کہ اگر کسی کے 2 بیویاں ہوں تو انصاف نہیں کرے گا تو وہ آخرت میں کبڑا بن کر آئے گا. ایک طرف جھک گیا تھا نا, ویسے ہی جھکا ہوا آئے گا آخرت میں, ویسے ہی ہوگا وہ. تو عدل و انصاف آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے. تو حضرت عائشہ کے یہاں باری تھی, تو ایک دوسری آپ کی اہلیہ نے ہدیہ بھیج دیا ہے آپ کے لیے. تو جو شخص ہدیہ لے کر آیا, حضرت عائشہ نے اس کو لیا اور اتنی غیرت آئی ان کو حضرت عائشہ کو, پلیٹ وہیں پھوڑ دی. میرے گھر میں ہدیہ کیوں بھیج رہی ہے, میرے یہاں کھانے کی کمی ہے کیا؟ پلیٹ پھوڑ دی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے, اب اس وقت اگر کوئی شوہر ہو تو کیا کرے گا, آگ ببولا ہو جائے گا, یہ کیا کرنے کی ضرورت تھی, کیا تھا کیا نہیں تھا, اور ڈانٹے گا پھٹکارے گا. تو آپ نے کس اس سے کیا کہ وہ جو ہے ساری پلیٹ وغیرہ آپ نے جمع کی, وہ جو پھیل گیا تھا وہ سب جمع کیا اور فرمایا غارت امکم, تمہاری ماں کو غیرت آ گئی. سے جو آیا تھا لینے والا اس کو مطلب سکون دلا دیا, کوئی بڑی بات نہیں ہے, غیرت آ گئی ان کو, تمہاری ماں کو غیرت آ گئی. ماں ہے وہ حضور کی اہلیہ, ساری امت کی ماں ہے. غارت امکم, تمہاری ماں کو غیرت آ گئی. پھر کیا کیا آپ نے, وہ پلیٹ تو ان کے یہاں رکھ لی ٹوٹی ہوئی اور ان کی ثابت پلیٹ تھی ویسی ہی, وہ بھیج دی ان کے یہاں دوسری اہلیہ کے یہاں. یہ انصاف بھی کیا آپ نے اور ان کا وہ بھی صحیح مزاج بھی کر دیا کہ دیکھو تمہارا ہی نقصان ہوا, ان کی صحیح پلیٹ دے دی ان کو. تو ایسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کرتے تھے, بہت خیال فرماتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ ایک آدمی آیا دعوت کرنے لگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, تو حضرت عائشہ کے سامنے آیا, وہیں تھے آپ. تو دعوت کی تو عورتوں میں یہ بات ہوتی ہے کہ یہ تو خوب دعوتیں کھاتے ہیں یار. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور یہ, تو وہ آدمی شاید مذاق میں کہہ رہا تھا یا سنجیدگی میں کہہ رہا تھا کہ نہیں بس آپ کی ہے دعوت. تو کہا کہ پھر ہم بھی نہیں جائیں گے. تو پھر وہ آیا تھوڑی دیر کے بعد, یا وہیں کہا اس نے کہ حضرت آپ کی دعوت ہے. کہا اور اس کی, تو کہا نہیں آپ کی. تو کہا ہم تو نہیں جائیں. پھر تیسری مرتبہ کہا آپ کی دعوت ہے حضرت چلیے, کہ پھر اس کی بھی کرو. تو کہا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو پھر وہ راضی ہو گیا, پھر کہا ٹھیک ہے تو پھر آ جائیں. پھر دونوں گئے تھے حضرت عائشہ کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں دعوت کھانے کے لیے, دونوں گئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ. سب کے ساتھ, ساری بیویوں کے ساتھ ایسا ہی تعلق ہوتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, تو حضرت عائشہ زور سے بول رہی تھی, میاں بیوی ہیں. تو اب حضرت ابوبکر تو ان کے باپ ہیں حضرت عائشہ کے, آپ کے خسر تھے. تو انہوں نے یہ منظر دیکھا تو ان کو بہت غصہ آیا, ارے میری بیوی جو ہے نہیں حضور سے زور سے بول رہی ہے. اور صحیح بات یہی ہے جو یہاں بتائی, حضرت صدیق کا جو رول ہے وہ صحیح ہے. اکثر سسر تو کیا کرتے ہیں, اکثر باپ بیٹی کے
वो जो है अपनी बेटी का पार्ट लेने लगते हैं, बस यहीं से बिगड़ जाता है, यहीं से मसला बिगड़ जाता है। बेटी का पार्ट क्यों लेते हो यार, उसको तो समझाओ कि वो शोहर ही सब कुछ है। तो हुजूर हजरत अबू बकर खफा हुए कि ले बताता हूँ तुझे, हाथ उठाने लगे, मारने लगे हजरत आयशा को। हुजूर से बोलती ऐसे ऐसे जवाब देती, हुजूर ने बीच में आ गए बचाने के लिए, मारने नहीं दिया, बीच में हाइल हो गए वो हजरत अबू बकर और हजरत आयशा के बीच, वो खफा होकर चले गए अपनी बेटी से, मारने तो नहीं दिया हुजूर। फिर कहने लगे कि देखो बचाया कैसे, बचाया इस आदमी से मैंने तुम्हें, हजरत आयशा से कहा कैसा बचा लिया मैंने तुम्हें, पिटती और नाज तो खैर नहीं थी तुम्हारी। तो फिर एक दो दिन बाद या कुछ दिनों के बाद फिर आए तो अब अच्छे मूड में बात कर रहे थे, बहुत खुश थे और अच्छा मिजाज था और अच्छी बातचीत हो रही थी, हंसी मजाक का माहौल था। तो हजरत अबू बकर कहने लगे कि अपनी सुलह में भी शामिल कर लो मुझे, जैसे अपनी जंग में शामिल किया था अपनी सुलह में भी कर लो मुझे शामिल। तो कहा आइए आइए, हमने कर लिया आपको, आइए तशरीफ लाइए। तो ऐसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे निभाने का तरीका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इरशाद फरमाया है। औरत के हुकूक में आपने बताया कि अंतु तईमहा इदा तईमता वक्तक सुबह इदक तसईता, तुम उसको खिलाओ जब तुम खुद खाओ, और ये भी आया जो खाओ, और तुम उसको पहनाओ जब तुम पहनो या जो पहनो। जो का मतलब ये नहीं कि शेरवानी पहन रहे तो उससे भी कहो तू भी शेरवानी पहन, मतलब ये है कि इसी कीमत का, मतलब तुम अपने लिए तो बहुत अच्छा सिला रहा हो, उसके लिए बिल्कुल लो क्वालिटी का। तो मतलब ये आपने फरमाया कि जो तुम खाओ उसको खिलाओ, जो तुम पहनो उसको पहनाओ, और ये भी फरमाया कि वला तुकब्बिहा, गाली ना पको उसको, बुरा भला ना कहो। ये कितनी अहम बात बताई, इससे बहुत खराबी होती है, गालियाँ ना पको, बुरा भला ना कहो, इसकी इज्जत कि यानी इज्जत की रियायत कब, शराफत इंसान की इज्जत होती है, इज्जत नफ्स खुददारी वो भड़क जाती है। तो कहा कि बुरा ना कहो और चेहरे पर ना मारो, ये भी आया बकायदा कि चेहरे पर ना मारो, अगर मारने की जरूरत पड़े तो बहुत हल्की मार मारने की कुरान ने कभी इजाजत दी है। हुजूर का उसवा तो ये है कि कभी नहीं मारा जिंदगी भर। कुरान ने कहा है कि अगर तुम्हें कोई बुराई नज़र आए या कोई बुरी सिफत देखो, डर हो कि ये बिगड़ रही है तो नसीहत करो, फाइज हो। दूसरे नंबर पर फरमाया उससे ताल्लुक थोड़ा मुनक़ते रखो, सुधर जाएगी। बोलना थोड़ा वक्ती तौर पर एक दो दिन के लिए बोलना बंद कर दो, घर ही में रहते हुए वहजुरना फिल्म बाजे, बिस्तर उनका अलग कर दो। फिर तीसरे नंबर पर हल्की मार मारने की बदरी पूर्ण ना मारो, हुजूर ने मारने फरमा दिया कि ऐसी मार के जिससे असर ना हो, चिपक ना जाए या उससे कोई नुकसान ना हो जाए बाकी रहने वाला, ऐसी मार ना मारो। चेहरे पर मारने से बाकायदा मना फरमाया, किसी को भी हुजूर ने चेहरे पर मारने से ना बच्चे को मारना चाहिए ना बीवी को मारना चाहिए, चेहरे पर हम लोग चेहरे ही पर मारते हैं सबसे पहले। हुजूर ने चेहरे की हिफाजत, चेहरा के बहुत ही इंसान की इज्जत की चीज है, उस पर नहीं मारना चाहिए। तो बहरहाल इस्लाम ने औरतों का बड़ा मकाम बुलंद फरमाया है, मीरास में भी उनका हिस्सा बनाया है, बीवी का भी मीरास में हिस्सा है, बेटी का मीरास में हिस्सा है। लोग मगरिब के लोग वो बात करते हैं औरतों के हुकूक की, हालांकि उन्होंने सब औरतों को तबाह कर दिया, सड़कों पर ला दिया और उनकी इज्जत पामाल कर दी है, उनको बरहना कर दिया है। इस्लाम ने तो उनको सारे हुकूक से नवाजा है, उनको बड़ी इज्जत अता की है, मलका बनाया है, ये इस्लाम का इम्तियाज है। लिहाजा हम मुसलमानों को चाहिए कि हम औरतों के साथ अच्छा सलूक करें, निभा कर उनके साथ जिंदगी गुजारें, आखिरत में इंशाअल्लाह ताला इससे दर्जे बुलंद हों। آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي وعلى اله وصحبه